बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। तमाम के तमाम ख़बरें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से हैं, हमारी अदालतों से हैं और तमाम ही तकरीबन ऐसी ख़बरें हैं जिसमें खान साहब के लिए खुशखबरी है, तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए खुशखबरी है। पहली बात तो ये है कि आज एक बड़ा तारीख़ी दिन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिहाज से। बड़े लोगों को शायद एक माइनर सी बात लगे, लेकिन ये चीज़ और ये अमल ये साबित करने वाला है कि अदालतों के इख्तियारात जो हैं उससे कोई तजावुज़ नहीं करेगा, चाहे फिर वो कोई ही क्यों ना हो। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक अहम तैनाती हुई है। एक तरफ उमर अता बंदियाल साहब जो हमारे इस वक्त मौजूदा चीफ़ जस्टिस हैं, वो चंद दिन के मेहमान हैं, मगर चंद दिन के बाद एक दूसरे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बतौर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपना मनसब संभालने लगे हैं। बहुत सारे लोगों को ये शुबा भी था कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जैसे ही अपना मनसब संभालेंगे तो उनका टिल्ट हमें नज़र आएगा, एक झुकाव नज़र आएगा किसी ख़ास सियासी जमात की तरफ और वो तहरीक इंसाफ नहीं होगी। मगर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ये जो अमल दोहराया है, इसने साबित कर दिया है कि अदालतें सबसे ज़्यादा मुक़द्दस हैं और कोई भी अदालतों के अंदर जो है उनके इख्तियारात से ना तजावुज़ कर सकता है, ना ही उनके हुक्म अदूली कर सकता है। बिल्कुल उसी तरह जैसे कि पंजाब के अंदर इंतखाबात का मामला था और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आएँ बाएँ शाएँ से काम लिया था। जो एक बड़ी तैनाती हुई है, इसने एक वाज़े पैगाम दिया है और ये तैनाती काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की तरफ से हुई है, क्योंकि उन्हें हमेशा से एक एतराज़ था। ये मैं आपको बताऊंगी कि मैं क्यों कह रही हूँ काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की तरफ से हुई है। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं जस्टिस, उन्हें हमेशा एतराज़ रहा था कि पाकिस्तान या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जब भी रजिस्ट्रार की तैनाती होती है तो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की तरफ से किसी ब्यूरोक्रेट को मुंतखब किया जाता है। हालांकि जो जुडिशरी है, हमारी अदालतें हैं, हमारी अदलिया है, उसके अंदर तमाम जुडिशल ऑफिसर्स को काम करना चाहिए, ना कि किसी ब्यूरोक्रेट को आना चाहिए और अहम मनसब के ऊपर बिठाना चाहिए। रजिस्ट्रार की एक अहम पोस्ट होती है। पाकिस्तान के अंदर इतने केसेस की कहानियाँ हैं, अब ज़ुबान ज़द आम है, सबको पता है कि रजिस्ट्रार की कितनी ज़्यादा अहमियत होती है। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का माजी में रजिस्ट्रार जो हैं उनके साथ इशरत साहब के साथ एक तनाज़ा भी हमें नज़र आता रहा, जिसमें वो अपनी मर्ज़ी से बहुत सारे फ़ैसलों को रिवर्स करते रहे, बहुत सारी चीज़ें जो हैं फ़ैसले जो हैं वो छापते रहे, बयान करते रहे। तो अब एक तैनाती जो हुई है वो है अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब की, जो पहले भी सुप्रीम कोर्ट में बतौर एक असिस्टेंट रजिस्ट्रार कह सकते हैं, डेप्टी नहीं, असिस्टेंट रजिस्ट्रार के तौर पे काम कर रहे थे। जब इशरत साहब की रिटायरमेंट हुई है तो उमर अता बंदियाल साहब की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को रिक्वेस्ट नहीं की गई कि आप किसी ब्यूरोक्रेट को भेजें जो कि अदलिया के अंदर, हमारी सुप्रीम अदलिया के अंदर बतौर रजिस्ट्रार अपनी खिदमात दे सके। इस वक्त अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब जो पहले भी असिस्टेंट रजिस्ट्रार थे, उन्हें बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रार तैनात कर दिया गया। ये बहुत अहम तैनाती है और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जितना भी काम अब हमें होता हुआ नज़र आएगा, जो हमारे अपर हेड्स हैं, जो बड़े लोग हैं, जो फ़ैसले करते हैं, जिनके फ़ैसलों के ऊपर मोहर सब्त हो जाती है, उसमें एक सबसे बड़ा जो हमें सुकम नज़र आता था, सबसे बड़ा इशू नज़र आता था, वो ये था कि जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का होता है वो जुडिशल ऑफिसर नहीं होता। अब बाकायदा तौर पे एक जुडिशल ऑफिसर सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिया गया, क्योंकि उमर अता बंदियाल साहब को पता है कि वो चंद दिन के मेहमान हैं, उसके बाद वो रुखसत हो जाएंगे, तो फिर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बतौर चीफ़ जस्टिस आएंगे। तो ये साबित करता है कि चीफ़ जस्टिस बनने से पहले काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने बता दिया कि वो आइन की रूह पर, आइन के मुताबिक अमल दरामद करने पे ना सिर्फ यकीन रखते हैं, बल्कि अदालतों जो भी हुक्म सादिर करेंगे उसके ऊपर मिनवान अमल किया जाएगा। कोई रुकावट इसके अंदर नहीं आएगी, ना रुकावट खड़ी करने की कोशिश की जाएगी और अदालतें जो हुक्म जारी करेंगे उसके ऊपर मिनवान अमल होगा। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि अदालतों की तरफ से जो हमें नज़र अक्सर आता था कि ख़िलाफ़ वर्जियाँ की जाती हैं अदालतों के अहकामात की, तो अब ये ज़ाहिर करेगा और साबित करेगा कि आइंदा आने वाले वक्त में जो हमारी सुप्रीम अदलिया है, हमारी सुप्रीम कोर्ट है, एक अच्छा तासुर जो है वो अपना लेकर लोगों के दरमियान बढ़ेगी। ये पहली ख़बर अच्छी है। ये भी ख़बर जो मैंने आपको बताई है इसका ताल्लुक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से है, मगर इनडायरेक्टली ये फ़ायदा देती है खान साहब को, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को, तहरीक इंसाफ को, क्योंकि तहरीक इंसाफ हमेशा से ये अपना
سٹانس رکھتی ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے یا عدالتوں کی طرف سے جو احکامات صادر ہونے چاہیے آئین اور قانون کے مطابق ان کے اوپر منوان عمل ہونا چاہیے. پہلی تو جیت خان صاحب کی یہیں پر ہو گئی. دوسری جیت یہ ہے کہ ایک طرف خان صاحب جو ہیں وہ قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں، مگر دوسری طرف ایک اور بوڑھا آدمی ہے جو کہ سابق وزیر اعلیٰ بھی رہ چکا ہے، پی ٹی آئی کا پریزیڈنٹ بھی ہے اس وقت، وہ ہے پرویز الہی صاحب. پرویز الہی صاحب کو رہا کر کے دوبارہ سے اریسٹ کر لیا جاتا ہے، اور آج پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ عدالت کے روبرو پیش کیا گیا، جس کے اندر سب سے جو اہم چیز تھی وہ یہی جاننا چاہ رہے تھے لوگ بھی، رپورٹرز بھی، میڈیا بھی، عوام بھی، کہ خان صاحب کے ساتھ جو آدمی ڈٹا کھڑا ہے کیا وہ چھوڑ جائے گا. تو ایسی صورت میں آج پرویز الہی صاحب سے یہ سوال کیا گیا، یہ ان سے پوچھا گیا کہ پرویز الہی صاحب آپ کیا پلان رکھتے ہیں اب دماغ میں، آپ کیا سوچ رہے ہیں، کیا کوئی پریس کانفرنس آپ بھی کرنے جا رہے ہیں، کیا خان صاحب کا ساتھ چھوڑ دیں گے؟ تو انہوں نے صاف انکار کیا، حالانکہ جو ان کے ویژولز آئے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ بالکل اچھے طریقے سے نہیں چل سکتے، ان کو دونوں ہاتھوں کی طرف سے سہارا دے کر چلایا جا رہا ہے، مگر اس کے باوجود بھی وہ پرعزم ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں اپنی اس بات کے اوپر کہ وہ حق سچ کے اوپر ہیں اور حق سچ کا ساتھ دیں گے، چاہے اس کے لیے انہیں کسی بھی قسم کی کوئی بھی قیمت جو ہے وہ ادا کرنی پڑے. تو ایک یہ جو شبہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ شاید پرویز الہی صاحب جو ہیں ان سے جو چودھری شجاعت صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ممکن ہے کہ وہ بھی اپنا راستہ جدا کر لے، خان صاحب سے نہ برداشت کر پائیں، مگر انہوں نے کلیئر کر دیا کہ وہ خان صاحب کے ساتھ ہیں. اچھا، اب دوسری ایک اور اہم چیز ہے، خان صاحب کی جو سب سے بڑی فتح ہے، گزشتہ روز سے ساری چیزیں چل رہی ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو نیب امینڈمنٹ کا کیس ہے اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. میں اس کے اوپر گزشتہ بھی بات کر چکی، مگر میں آج آپ کو کچھ اور اہم چیزیں بیان کرنا چاہ رہی ہوں. یاد رہے کہ اس میں تمام ہماری ایلیٹ نے فائدے سمیٹے ہیں، اور اگر یہ ریورس ہو جاتا ہے یا یہ کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے تو یہی وہ خان صاحب کی فتح ہے جس کے اندر خان صاحب نے اپنا ایک سٹانس برقرار رکھا کہ کرپشن جو ہے وہ ملک میں ہو رہی ہے، ہماری اشرافیہ کرپشن کر رہی ہے، ہماری رولنگ ایلیٹ کرپشن کر رہی ہے، اور عوام کو لوٹ کر یہ اپنا پیسہ باہر لے کر جا رہے ہیں. تو اگر سپریم کورٹ یہ بڑا فیصلہ جو اس نے محفوظ کیا سنا دیتی، اور ایسی صورت میں اگر یہ کالعدم ہو جاتا ہے تو اس میں جو ہماری سیاسی تاریخ کے یا عصر حاضر کے لوگ ہیں اس میں سب سے زیادہ فائدہ جس آدمی نے سمیٹا وہ ہمارے سابق وزیر اعظم یعنی کہ شہباز شریف صاحب ہیں. ادروائز اس لائن کے اندر جو ہے نواز شریف صاحب بھی شامل ہیں، پی ڈی ایم حکومت کے کئی اہم وفاقی وزراء بھی شامل ہیں اس کے اندر. ہو از ہو کہا جاتا ہے کہ جو شامل نہ ہو سب نے اس میں فائدہ سمیٹا، اور ہمارے جو موجودہ اس وقت نگران وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، انہوں نے بھی نیب ترامیم کے ذریعے فائدہ سمیٹا ہے. اب دو اس میں رائے ہیں، ایک تو یہ کہ یہ اگر ریورس ہو جاتا ہے تو سارے کے سارے جو ہیں وہ پکڑے جائیں گے، کیسز دوبارہ سے شروع ہو جائیں گے. دوسری عام چیز یہ ہے کہ کچھ شکیں ہیں جن کے اوپر دوبارہ سے غور کیا جا سکتا ہے. اب لیٹس سی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے فیصلے میں کیا بہتر طور پہ بیان کر کے جاتی ہے. باقی جہاں تک بات رہے گی پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی، تو اس وقت سندھ کے اندر بہت بڑے لیول کے اوپر، بہت بڑی سطح کے اوپر جو ہے وہ کرپشن کے خلاف آپریشن شروع کرنے کی بات ہو چکی ہے، جو کہ ہمارے موجودہ آرمی چیف نے کہا ہے. اس وقت بریگیڈیئر حارث نواز صاحب، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب وہاں پر ہیں، انہوں نے کمان سنبھالی ہوئی ہے. تو اس وقت جو دبئی کے اندر پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت ہمیں نظر آ رہی ہے، پیپلز پارٹی کے کئی نامور ایسے لوگ ہیں جن کے نام ECL کے اوپر ڈال دیے گئے ہیں. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی بہت زیادہ پریشان ہے. ابھی جو ریسنٹلی شازیہ مری کی حوالے سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ سندھ کے اندر کرپشن کی یا لوٹ کھسوٹ کی کیا صورتحال ہے. اسی وجہ سے پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت اس وقت دبئی کے اندر موجود ہے. باقی بات رہ گئی آخر پہ جاتے جاتے کہ آج 6 ستمبر کا بڑا خوبصورت دن ہے، یوم دفاع پاکستان. تمام شہداء کو سلام ہو، اور تمام وہ مائیں جنہوں نے اپنے جگر گوشے اس وطن کے لیے قربان کیے، ان کے حوصلے، ان کے عزم کے لیے ان کے سامنے ہمارے الفاظ یا ہم خود بھی کچھ نہیں ہیں. مگر آج کے دن ایک بڑی تکلیف دہ اسٹیٹمنٹ ہے جو کہ حمزہ شہباز کی طرف سے آئی. انہوں نے کہا کہ آج کے دن کو بھی انہوں نے پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ اگر ایک پائی کی کرپشن بھی میرے اوپر ثابت ہو جائے تو میں اپنی پرانی بات پر قائم ہوں کہ میں جو ہے وہ سیاست چھوڑ دوں گا، اور جو دیگر بڑے بڑے دعوے ہمیشہ اس قسم کی رولنگ ایلیٹ کے لوگ کرتے ہیں. تو میں جاتے جاتے آپ سے کہوں گی کہ یہ کیسے ثابت ہوگا؟ کرپشن اگر آپ نے کی ہے تو یہ کیسے ثابت ہوگا؟ جیسے یہ ثابت ہونے لگتا ہے، کبھی مقصود چپڑاسی والا واقعہ پیش آ جاتا ہے، کبھی کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، کبھی کسی کو ابدی نیند سلا دیا جاتا ہے، کبھی اپنے من چاہے آفیسرز کو نامینیٹ کر دیا جاتا ہے، کبھی پورے ادارے کو رگڈ کر دیا جاتا ہے.
تو ایسی صورت میں کرپشن اگر آپ کرتے ہیں تو کون پکڑے گا؟ یہی وہ وجوہات ہے کہ آپ کے اوپر ایک پائی کی نہیں بلکہ اربوں خربوں کی کرپشن ہے، مگر ثابت ایک پائی بھی نہیں ہو سکتی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔